हदीस आ रही थी कि जिसमें एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में थे, तो एक बंदा आया, तो वो नमाज बाकी लोग तो पढ़ चुके थे, तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौन इसके लिए सदका करेगा। तो फिर एक सहाबी जो थे, उन्होंने उसके साथ जमात के साथ नमाज पढ़ी थी। तो उन्होंने भी तो जमात करवाई थी ना, तो हालांकि वो अपनी फर्ज नमाज पहले पढ़ चुके थे, तो वो फिर उनकी वो नफल नमाज हुई, और वो दूसरे बंदे की जो थी वो फर्ज नमाज थी। नहीं, वो असल में ना उसमें मेरे ख्याल में सूरत ये थी कि वो अपनी नमाज पढ़ रहा था, पीछे किसी को खड़ा किया गया था कि जमात की शेप बन जाए ना। तो उसमें गोया के मुतनफिल मुफ्तरिस के पीछे नमाज पढ़ रहा था। उसमें जो फर्ज पढ़ने वाला आगे था, पीछे कोई खड़ा हो गया उसके साथ, ताकि जमात की शक्ल बन जाए। अच्छा, तो ऐसे था। हाँ हाँ, बिल्कुल ऐसा। तो लिहाजा वो फिर गोया के वो उस हमारे उस मजहब के खिलाफ नहीं जाता ना। जी। और सर एक और भी तो है ना ये, एक सहाबी थे, वो पहले मस्जिद नबी में नमाज पढ़ के जाते थे, फिर वो कहीं दूर किसी इलाके में जाके जमात करवाते थे। हाँ, वो हजरत माज रजी अल्लाह तआला की हदीस है उसकी, वो हमने पढ़ा था ना उसमें, उसके जवाबात में, कि वो हजरत माज रजी अल्लाह तआला अन्हु, एक रिवायत तो असल में बाद में ये तफसील है कि वो इधर मगरिब पढ़ते थे, इशा उधर जाकर पढ़ाते थे। या फिर बाज उसकी तोजी ये करते हैं कि ये उस जमाने की बात है जब फर्ज को मर्रतैन पढ़ा जा सकता था। एक जमाना ऐसा गुजरा है जिसमें फर्ज को 2 बार भी पढ़ा जा सकता था। तो यह एक तोजी है कि हजरत मुआज ये अपनी तरफ से कर रहे थे, यानी कोई नबी अलैहि सलाम को पता नहीं था। यही वजह है कि जब वो वाक़या हुआ तो नबी अलैहि सलाम को पता चला, जब वो उन्होंने लंबी सूरत शुरू कर दी, तो वो अपनी तरफ से उन्होंने ऐसा शुरू किया था। और बाज फुकाहा या बाज मुहद्दिसीन ये तोजी करते हैं कि ये भी तो हो सकता है कि वो नबी अलैहि सलाम के पीछे नफल पढ़ते हो, फिर जाकर वहां फर्ज पढ़ाते हो। तो ये तो जी भी मुमकिन है। तो गया कि वो काफी मुबहम सा वाकया है, एक फेल है। तो इस फेल की एक से ज्यादा तोजीहात हो सकती है, इसलिए वो इतनी गोया कि वाज़ेह दलील नहीं बन सकती। लेकिन सर ये भी तो नहीं हो सकता ना कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नफल पढ़े, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे तो नमाज पढ़ने का अजर वैसे ही बहुत है। तो वो फिर अपने फर्ज को नफल में क्यों चेंज करते। नहीं, तो नफल पढ़ने का भी तो सवाब है ना। तो जाहिर है वहाँ उनकी मजबूरी थी ना, उन्होंने खुद पढ़ाना था। तो फिर यानी ये इम्कान है, पॉसिबिलिटी है ना, कि अगर वो खुद इमाम ना होते फिर तो फर्ज पढ़ते। तो यही हो जाए कि वो यही सोचते होंगे ना कि मिनिमम दर्जा तो हासिल कर लिया जाए ना। क्योंकि वो फर्ज तो पढ़ नहीं सकते थे, वहां उनकी अपनी इमामत थी, तो उनका चलो नफल ही पढ़ लिया जाए। तो ये माकूल बात है, ये नहीं माकूल। तो सर अगर आज के दौर में अगर कोई ऐसा करता है, तो क्या वो उसका भी फिर इस तरह नफल नहीं शुमार हो जाएगा। देखो हमारे यहाँ तो मुफ्तरिज के पीछे मुतनफिल की नमाज ठीक है। नफल पढ़ने वाला जो है ना उसके पीछे नमाज पढ़ सकता है फर्ज पढ़ने वाले की। लेकिन ज़ाहिर है उलट नहीं हो सकता कि वो इमाम जो है वो नफल पढ़ रहा हो और पीछे वाला फर्ज पढ़ रहा हो, वो फिर नहीं हो सकता। सही। उसकी फिर इजाज़त नहीं होगी। और सर दूसरे जो हमारे को कहा, वो जो इमाम है बाकी तीनों, उनकी क्या राय है इस बारे में। उनके यहाँ हो सकता है, खास तौर पर शवाफी क्या गालिबन। ये हमने उस दिन मज़ाहिब किए थे, पता नहीं किस सबक में हाँ आ रहा था। सही। ये मैं उसमें नहीं। आए होंगे। तो उसमें हमारे यहाँ है कि उनके यहाँ हो सकता है। तो लेकिन हमारे यहाँ नहीं हो सकता। लेकिन थोड़ा सा उनमें भी एक दो राय और भी थी। गालिबन इमाम मालिक की अलग राय थी। तो वो एक ज़ाहिर असल में इसकी कई सूरतें बनती है ना, कि एक तो ये दोनों फ़र्ज पढ़ रहे हैं लेकिन फ़र्ज अलग अलग पढ़ रहे हो। इमाम मसलन जोर पढ़ रहा है और मुक्तदी मसलन असर पढ़ रहा है। एक ये सूरत है, यानी कि फ़र्ज अलग अलग है। एक ये है कि पीछे वाला मुतनफिल है और आगे वाला मुफ्तरिज है, इमाम मुफ्तरिज है, एक ये सूरत है। और एक ये है कि पीछे वाला मुफ्तरिज है, इमाम मुतनफिल है, तो एक ये सूरत है। एक ये दोनों मुतनफिल है, तो इस तरह से कई सूरतें बनती हैं। तो ठीक। उसूल गो है कि हम अहनाफ क्या ये है कि इमाम और मुक्तदी की हालत या तो बराबर होनी चाहिए, या इमाम की हालत मुक्तदी से आला होनी चाहिए। ये इस उसूल कहते हैं, तो हम उसको देखते हैं। ठीक है। जजाकल्ला। जी, ये साकिब साहब मौजूद हैं?
जी सर, वो रिकॉर्डिंग कर रही हैं शायद। अस्सलाम जी ये जो साजिद। पिछला किताब हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, जो किताब ज़कात वाला ये समझ में आ गया। थोड़ा सा मुश्किल था, ज्यादा मुश्किल नहीं, लेकिन बहरहाल थोड़ा सा मुश्किल था। किताब उस सलाद की तरह ज्यादा आसान नहीं था। विशेष तो तो उसका थोड़ा सा तकरार करना बनता था ना। तो कोई थोड़ा सा उसको देखा है बाद में किसी ने? उस्ताद जी, इसमें थोड़ी सी एक सवाल था, अगर इजाजत दें तो। जी बिल्कुल करें। इसमें इसमें आपने फरमाया था कि 40 बकरियों पर एक बकरी है। तो अब पूछने वाली बात ये है कि रेवड़ में तो छोटी बकरियां भी होती हैं, बड़ी भी होती हैं, बच्चे भी होते हैं, नर भी होते हैं, मादा भी होते हैं। तो क्या ये जनरल फिगर नाफिज होगी, या कोई बकरियों का कोई एक उम्र उस पर लागू होगी? ये किस तरीके के तहत हम उनको काउंटिंग करेंगे कि जब ये 40 पूरी हो गई? नहीं, वो सब इसमें शामिल होंगे, सब शामिल होंगी। लेकिन वो जो वो बकरी लेने वाला होगा ना, जी। जो साई होगा, वो फिर दरमियाना जानवर लेगा। वो ना बहुत छोटा लेगा, ना बहुत बड़ा, ना बहुत आला। वो आगे आएगा। तो बहुत उम्दा जानवर नहीं लेगा। नबी अलैहि सलाम उनको मना करते थे कि खियारुल अमवाल से बचाना है। तो लिहाजा वो जो इसको कहते हैं अरबा और औलाद। तो जो अरबा और औलाद है वो उसके माँ बाप के हुक्म में है। तो लिहाजा वो भी काउंट होगी। हाँ, ये फिर अलग मसला है, शायद आगे बाब आ जाए, जिसमें सिर्फ बच्चे हों, वो फिर और बात है। लेकिन अगर बच्चे और बड़े मिक्स हैं तो फिर वो सब उसमें काउंटिंग उनके साथ हो जाएगी। यानी सर, यानी अदद उनके फॉर साथ पूरा हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल कोई 30 के करीब बड़ी बकरियां हैं, दरमियानी बकरियां हैं, यानी हम्म, बच्चों वाली हैं, बच्चे दे चुकी हैं, ऐसी हैं। और उसमें 4 5 6 बच्चे हैं, बिल्कुल छोटे छोटे, महीने के, 2 महीने के। अच्छा, मिसाल के तौर पर उनमें से 3 बकरियां ऐसी हैं जो सोने वाली हैं, और उन्होंने 1 साल यानी जब पूरा होने वाला है उसी रात या उससे एक दिन पहले वो 2 बच्चे 3 बच्चे दिए, यानी इतने दिए कि वो नग पूरा हो गया, 40 का नग पूरा हो गया, या हाँ, अगली शर्त जो भी है वो मीट कर गई है। तो क्या अब वो उससे, उन छोटे बच्चों से, 2 दिन के, 3 दिन के बच्चों से वो शर्त पूरी हो जाएगी? पूरी हो जाएगी। ठीक हो है। गए वो बच्चे। आपको बच्चे लग रहे हैं? कभी जानवरों वालों से पूछो वो उनसे कितने खुश होते हैं। देखो, जानवरों के बच्चे तो ऐसा नहीं है कि वो इतने देर से बड़े होते हैं। वो बच्चे बस वो चंद महीनों के ही बच्चे होते हैं, वो एकदम बड़े हो जाते हैं और वो बड़ी कीमती होते हैं। तो ऐसा नहीं है, वो उनके अरबा और औलाद जो है ना, वो ठीक ठाक जो है ना, वो उसकी कीमत होती है। ऐसा नहीं है। फिर देखो, ऐसा नहीं है कि भाई बच्चों की वजह, फिर बच्चों की वजह से वो बकरी की भी कीमत बढ़ जाती है ना। तो गोया कि वो एक पूरा, अगर आप उसको बैलेंस करके रखें तो वो ठीक ठाक उसने उसकी मालियत में हिस्सा डाला है। उसकी वजह से दूध भी उसको आने लगा है और ये चीज़ें भी आने लगी, तो वो ठीक ठाक उसमें हिस्सा होता है। जी ठीक होगा, जज़ाकल्लाह खैर। जी, और किसी का कोई सवाल है? इसमें सर जब वो ज़कात देंगे तो कोई दरमियाने साइज की बकरी होगी ना, ना वो बहुत हाँ, छोटी दरमियाने होगी ना साइज बहुत की बड़ी। बकरी होगी, बिल्कुल जी। ऐसी। जी। बिल्कुल। एक मिनट, मैं ज़रा इसकी एक कंफर्मेशन आपको कर दूं, थोड़ी सी कंफर्मेशन कर दूं। हम्म, जैसे सर फतराने के लिए है कि भी जो बच्चा रात को पैदा हुआ है उसका भी फतराना है, या जो ईद की नमाज से पहले हुआ है उसका भी फतराना है। तो इसी तरह आप चूंकि वो बकरियों के बच्चों की वजह से तादाद पूरी हो गई है तो इसलिए फिर ज़कात वाजिब हो जाएगी। हाँ ऐसा ही है बिल्कुल। असल में अगर ये इस तरह की फ़र्क होता ना, तो फिर फुक़हा इसको ज़रूर जिक्र करते। कुदूरी से लेकर हिदायत तक इस तरह से जिक्र नहीं हुआ है। वो अरबा और औलाद करके सबको उसमें शामिल कर लेते हैं। हाँ, ये मसला वो अलग जिक्र करते हैं कि अगर सिर्फ बच्चे हों, वो फिर वो एक अलग वो बन जाती है ना, कि एक आदमी ने वैसे ही बच्चे ले लिए, वो फिर उसकी एक अलग सूरत होती है। तो उसको फिर वो क्या, वो बड़ों जानवरों के हुक्म में है या नहीं, वो फिर अलग है। लेकिन ऐसा नहीं। जी बिल्कुल, वो उसमें शामिल है बिल्कुल। ये उसको माल मुस्तफ़ात कहते हैं, तो वो सारा उसमें शामिल है। चलो जी।
ये आप वाला सवाल ही इधर किसी से पूछा गया तो उन्होंने यही जवाब दिया कि माल मुस्तफ़ात को भी हमजिन्स निसाब में शामिल किया जाएगा, लिहाजा बच्चों को भी शामिल करके 60 बकरियों में से एक बकरी। उसने सवाल किया है कि 30 बकरियां हैं और 30 ने बच्चे दे दिए, 60 बकरियां बन गई, तो अब क्या हुक्म है? तो उन्होंने कहा उस पर वो ऐसा ही था, सिर्फ मैंने ताकि थोड़ा सा मसला है ना तो कंफर्मेशन एक मरतबा कर लो। जी, कहाँ तक पढ़ा था हमने? सर ये ऊंट और बकरी वाली हदीस देख रहे थे, इसमें ऊंट वाला हमने डिटेल से डिस्कस कर लिया था। बकरी का आपने कहा था कि अगली दफा थोड़ा सा दोबारा कर लेंगे। इसमें वो जो हम खलीतैन वगैरह पढ़ रहे थे तो वो आप लोगों को समझ में आ गए या नहीं आए? जो खुलततुल जवार, खुलततुल शुयू, ये वाला समझ में आया या नहीं आया? जी जी सही आ गया समझ। देखो, बकरी का रिसाब तो हो गया। जी उसके बाद ये जो जुमला था ना, वला यजमु बैन मुतफर्रिकिन, ये थोड़ा सा कर दें आगे। वला यजमु बैन मुतफर्रिकिन वला युफर्रकु बैन मुज्तमईन। तो ये मैंने बताया कि ये दरअसल पार्टनरशिप वाले माल से मुतल्लिक है, कि अगर पार्टनरशिप वाला माल हो तो हम अहनाफ क्या, तो ये कि हर मालिक पर ज़कात आएगी। यानी अगर मसलन 80 बकरियां हैं ना, दो दो शुरका की, दो पार्टनर की, एक की भी 40 है, दूसरे की भी 40 है, तो इस पर दो बकरियां आएंगी। वैसे तो 80 पर एक बकरी आती है, लेकिन यहाँ दो बकरियां आएंगी क्योंकि हर एक का अलग साहिब निसाब है। लेकिन अगर एक की 60 है, दूसरे की 20 है, तो 60 वाले पर दो बकरी आएगी, 20 वाले पर नहीं आएगी। ये हम आनाफ क्या गए कि पार्टनरशिप और गैर पार्टनरशिप का कोई फर्क नहीं, हर एक की अपनी मिल्क पे जक़ात आएगी। लेकिन अइम्मा सलासा पार्टनरशिप का एतबार करते हैं, वो उसको एक माल शुमार करते हैं। फिर एक पार्टनरशिप वो होती है जिसमें पैसे मिलाकर एक माल खरीदा जाता है, जिसको खुलततुश्शुयू कहते हैं, जिसमें हर एक का माल मालूम नहीं होता। मसलन दोनों ने 50-50 हज़ार रुपये इकट्ठे किए, 1 लाख रुपए का माल ले लिया, मसलन 40 बकरियां ले ली, तो अब गोया कि 40 बकरियों पे ज़कात होगी। लेकिन एक होता है खुलततुल जवार। वो खुलततुल जवार का मतलब होता है कि हर एक की बकरियां मालूम है कि भाई इसकी ये 30 बकरियां, इसकी 30 बकरियां हैं, लेकिन उसको उन्होंने इस तरह से मिला दिया कि भाई दोनों को एक बाड़े में रखेंगे, एक किस्म का चारा खिलाएंगे, और एक चरवाहा जो है ना उनको लेके जाएगा, और सबका दूध इकट्ठा दुहाया जाएगा, तो फिर इसको भी पार्टनर वाला माल समझा जाता है। तो उनके यहाँ दोनों का एतबार है, तो वो पार्टनरशिप वाले माल को एक समझते हैं। तो लिहाजा अब अगर 80 बकरियां हैं दो पार्टनरों की, तो अइम्मा सलासा के यहाँ एक बकरी वाजिब होगी। लेकिन हमारे यहाँ कितनी बकरियां वाजिब होंगी? दो बकरियां वाजिब होंगी। तो गोया कि ये जो है ना, ये इसका हुक्म है। तो अब अगर हम इसी जुमले को देखें, ये जुमला कर लें कि वला यजमु बैन मुतफर्रिकिन, के अलग अलग माल को इकट्ठा ना किया जाए, अलग अलग माल को इकट्ठा ना किया जाए। ये खिताब उस जक़ात लेने वाले को भी है, जो हुकूमत की तरफ से जक़ात लेने वाला आ रहा है, जिसको साई कहते हैं, साई, यानी जक़ात लेने वाला, आमिल भी उसको कहते हैं। वो उसको कहा जा रहा है कि अलग अलग माल को इकट्ठा मत करो। क्या मतलब अलग अलग माल को इकट्ठा मत करो? दो बंदे हैं, एक की 20 बकरी है, दूसरे की भी 20 है, तो दोनों पर जक़ात नहीं है ना। अब वो क्या करता है, दोनों को इकट्ठा समझ लेता है कि नहीं, मैं दोनों को इकट्ठा कर रहा हूँ, ये 40 बकरियां हैं, तो मैं 40 से एक बकरी ले लेता हूँ। लेकिन ये ठीक नहीं है, क्योंकि जो है ना यानी अलग अलग माल को इकट्ठा नहीं करना। और मालिकों को भी खिताब है कि अलग अलग माल को इकट्ठा मत करो। अलग अलग माल को मालिक का भी इकट्ठा करते हैं कि एक की भी 40 बकरियां, दूसरे की भी 40। अब उनको पता है कि हमसे तो दो बकरियां जाएंगी, तो वो कहते हैं चलो इसको इकट्ठा कर लेते हैं, एक मालिक की बकरी बता देते हैं कि ये सब 80 बकरियां इस मालिक की है। तो एक बकरी चली जाएगी, दोनों की आधी आधी खर्च हो जाएगी। तो गोया कि मालिकों को भी कहा जा रहा है और औरों को भी कहा जा रहा है, तो न तो इकट्ठे माल को अलग करो, न अलग माल को इकट्ठा करो, मखाफत सदका, सदके के डर से। यानी सदके के डर से मतलब ये कि जो साई होता है वो ज़कात ज़्यादा लेने के लिए ये काम करेगा दोनों, और जो जो है ना जो मालिक होंगे वो ज़कात बचाने के लिए ऐसा करेंगे। तो मखाफत सदका में दोनों बातें जो है ना वो आ गई। अब ये समझ में आ गया या नहीं आया ये जुमला? एक्सक्यूज मी सर, जी 40 बकरियों पे एक बकरी होती है, तो एक की जी। भी 40 है, दूसरे की भी 40, तो फिर दोनों अलग अलग जो है वो एक एक देंगे, या दोनों जब मिली भी होंगी तो तब भी दो ही बकरियां बनेगी ना, एक और क्यों दो बनेगी बकरियां फिर होंगी। 80 पे? हाँ, लेकिन वो यूं करते थे, वो साई को नहीं बताते थे कि ये दो बंदों की बकरियां है, वो साई को बताते थे ये एक बंदे की बकरी है। ठीक है। तो तो सर इस एक तरह से बंदे की गोया भी कि 80 हो तो
दो ही बनती है ना फिर, 40 पे एक और दूसरे नहीं नहीं 40 नहीं, पे भी एक। एक बंदे की अगर 80 बकरियां हो तो फिर एक बकरी बनेगी, क्योंकि 40 में एक बकरी है, फिर 120 तक कुछ नहीं, यानी अच्छा 120 अच्छा तक वही ठीक है। एक बकरी चलेगी। समझ में आ जी गया अब? ठीक हो गया, जी जी जी। सही। जी, अब थोड़ा सा मजीद ऊपर करें। जी। नहीं, ऊपर करें, अगला जुमला इसको पढ़ते हैं। जी। ये आपसे इतना तेज क्यों हो जाता है? तो जी, ये नज़र आ गया आप लोगों को? मुझे तो अभी तक नहीं नज़र आया। तो ये वमा काना मिन खलीतैन, ये यही है स्क्रीन पे, ये करना है ना। हाँ, ये वाला जी। फरमाया वमा कान मिन खलीतैनी, फरमाया जो दो शरीक है, फ़इन्नमा यतराजान बिसविया, फ़इन्नमा यतराजान बिसविया, तो वो एक दूसरे पर बराबरी करेंगे, रुजू करेंगे बराबरी के साथ। अगर दो शरीक है, वो एक दूसरे पर बराबरी के साथ रुजू करेंगे। क्या मतलब? मतलब ये एक पार्टनरशिप वाला माल था, 80 बकरियां थी, ठीक है। अब 80 बकरियों में से दो बकरियां ले गई। अब देखें, मिसाल यूं है कि 80 बकरियां थी। अब 80 बकरियों में दो बकरियां लेनी थी, दोनों शरीक थे ना। अब उसमें हुआ यूं, दो बकरियां जब लेनी थी तो उसने ना दरमियाना माल लेना था। तो वो दरमियाना माल एक के माल में मिला ही नहीं। तो उसने इस तरह से कर लिया, दरमियाना माल एक के पहले शरीक के माल में से दो बकरियां ले ली, कि मैं ये दो बकरियां लेके चलता हूं। तो अब वो फिर आपस में एक दूसरे पर रुजू करेंगे, ठीक है। क्योंकि उसकी उसके माल में से बकरी ले ली गई, तो लिहाजा ऐसी सूरत में फिर वो उसको एक बकरी वापस करेगा। तो एक दूसरे पर रुजू करने का ये मतलब है कि पार्टनरशिप वाले माल में से जो बकरी वसूल की गई, अगर वो दोनों जो है ना, वो दोनों एक के माल में से ली गई या दूसरे के माल में से ली गई, अल्तदीवन से, तो अगर वह दूसरे के माल में से ली गई तो फिर पहला शरीक दूसरे से लेगा। तो ये मतलब है वमा कान मिन खलीतैनी, कि जो दो शरीक है, फ़इन्नहुमा यतराजान बिसविया, तो एक दूसरे पर बराबरी करेंगे। इन्होंने नीचे अगर आप देखिए, इन्होंने ऊँटों के हवाले से मिसाल दी जो ज़्यादा वाज़ेह है। ये हाशिए में, इज़ा कान बैन रजुलैन अहदुन व सित्तून मसलन मिनल इबल, कि दो आदमियों के दरमियान 61 ऊँट शरीक है, 61 ऊँट। लिअहदिमा सित्ततुन व सलासून, एक आदमी की 36 ऊँट है। वलिल आखिरत खमसतुन व इशरून, और दूसरे के 25 ऊँट है। अब आपको पता है 36 ऊँटों पे बिनते लबून आती है, और 25 ऊँटों पे क्या आती है? 25 ऊँटों पे बिनते मखाज आती है, ठीक है। अब क्या हुआ? फ़इन्न कुल्ल वाहिदिन यरजु अला शरीकी बिहिस्सति माखज़ु साइ मिन मुल्की ज़कात शरीकी। अब अगर ये हो गया कि जिस आदमी के पास 25 ऊँट है ना, उसके उसके माल में बिनते मखाज है ही नहीं, एक साल वाली बकरी है, एक साल वाली ऊँटनी है ही नहीं। वो 36 वाले ऊँटों के पास है, तो वो 36 वालों से ले लेगा, और फिर उसको कहेगा भाई तू अपने शरीक से फिर अपना हिसाब बराबर कर लेना। अब ये वो माकान मिन खलीतैनी फ़इन्नहुमा यतराजान बिस्सविया, समझ में आ गया? जी सर। हाँ। लेकिन अब देखो यहाँ मैं, यहाँ ना जब थोड़ा सा इसकी डीप में भी जाना पड़ता है, लेकिन मैं वहाँ कसदन नहीं जा रहा, फिर आप मजीद कंफ्यूज हो जाओगे। ये जो हमने ये वाला जुमला और पीछे वाले जुमले, इसको बसा औकात आइमा सलासा के मज़हब पर अगर इसकी तशरीह की जाती है तो वो थोड़ा सा फिर तशरीह बदल जाती है। लेकिन हम उसमें नहीं जाते, हम जो अपना एक सेटअप है हनाफ के, उसमें देखते हैं, ठीक है। तो बस आइमा सलासा का सिर्फ आप याद रखना कि उनके यहाँ खुलतत का एतबार है, हमारे यहाँ एतबार नहीं है। तो गए कि हम ये जो इन जुमलों की तशरीह कर रहे हैं, हम अपने मज़हब के एतबार से कर रहे हैं। अइमा सलासा के एतबार से थोड़ी सी तशरीह बदल जाएगी, चूंकि उनके यहाँ खुलतत पर एक ज़कात आती है ना। तो फिर वो एक दूसरे पर रुजू करने का क्या मतलब है, तो थोड़ी सी तशरीह बदल जाएगी, लेकिन आप मजीद कन्फ्यूज हो जाओगे। इसलिए आप इस तरह से तशरीह भी ज़हन में रखो, ये वाली तशरीह जो मैंने आपको कराई है सर प्लीज आप वो भी थोड़ी सी बता दें। वो भी बता दो। जी, अब देखो, जो आयमा सलासा क्या है ना, आयमा सलासा क्या क्या होगा? आयमा सलासा कहते हैं कि ये जो जुमला है ना, वला युजमु बैन मुतफर्रिकिन वला युतफर्रक़ु बैन मुज्तमईन, वो कहते हैं चूंकि खुलतत का एतबार है। तो जब खुलतत का एतबार है, अब मसलन दो बंदे हैं, उनकी 80 बकरियां हैं, तो 80 बकरियों पे तो एक बकरी आनी है ना खुलतत के एतबार से। तो वो कहते हैं कि यहाँ उस साई को खिताब है, साई को कहा जा रहा है कि भाई इनको ना अलग अलग मत करो, ये अलग अलग मत समझो, क्योंकि ये खुलतत है।
یہ جو ہے نا یہ پارٹنرشپ والا مال ہے، تو پارٹنرشپ والے مال سے ایک بکری لی جائے گی، 80 پر ایک بکری آتی ہے، تو لہٰذا آپ دو مالکوں کے شمار کر کے ان سے دو بکریاں مت لو، ٹھیک ہے؟ اور مالکوں کو بھی خطاب ہے، مالکوں کو اس طرح سے خطاب ہے کہ بھائی اگر آپ لوگ پارٹنرشپ پہلے نہیں کر رہے تھے، ہر ایک کی 40 اپنی اپنی بکریاں ہیں، تو پھر جب سائی لینے والا آیا تو انہوں نے زکوٰۃ کم کرنے کے لیے ان دونوں کو ملا لیا، کہتے ہیں ہم پارٹنر ہیں آپس میں، ہم پارٹنر ہیں، ہماری 80 بکریاں پارٹنرشپ میں، تو وہ مجبور ہو کر ایک بکری لے گا۔ تو گویا کہ یہ جو ائمہ ثلاثہ ہیں ان کے ہاں یہ تفریق اور جمع ریل ہوتا ہے، جس میں واقعتاً پھر زکوٰۃ کم یا زیادہ ہو جاتی ہے، لیکن احناف کیا یہ تفریق اور جمع فیک ہوتا ہے، چونکہ احناف کیا شرکا پر تو پوری زکوٰۃ آتی ہے نا، تو پھر وہ ایک مالک کو ہی درمیان سے نکال دیتے ہیں، وہ پورا مال ایک بندے کا سمجھ لیتے ہیں۔ اب دونوں میں فرق سمجھ میں آ گیا ہی نہیں آیا؟ جی سر۔ ہاں، تو یہ اگا کہ ان کیا وہ اس طرح سے اس کو دیکھتے ہیں، اور وہ اس کو باقاعدہ دلیل بناتے ہیں کہ دیکھو اگر پارٹنرشپ کا اعتبار نہ ہوتا تو پھر اس طرح کیوں کہا گیا کہ اکٹھے مال کو الگ نہ کرو، الگ مال کو اکٹھا نہ کرو، چونکہ پارٹنرشپ میں حکم بدل جاتا ہے، وہ اس طرح سے اس کو دیکھتے ہیں۔ لیکن ہم اس اینگل سے اس کو دیکھتے کہ نہیں، یہاں پارٹنرشپ کی بات نہیں ہو رہی، یہاں بات یہ ہو رہی ہے کہ ویسی الگ الگ مالکوں کے مال کو ایک مالک کا سمجھنا، یا ایک مالک کے مال کو الگ الگ مالکوں کا سمجھنا، فرمایا ایسا مت کرو۔ تو وہ اس کو پارٹنرشپ کے اس کانٹیکسٹ میں دیکھتے ہیں، ہم اس کو ویسے دیکھتے ہیں۔ اب بات سمجھ میں آ گئی؟ جی سر۔ اب آپ آ جائیں اس جملے کی طرح، ائمہ ثلاثہ اس جملے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ہمارے یہاں تو اس کی مثال ہو گئی۔ ائمہ ثلاثہ اس وما کان من خلیطین والی جملے کو یوں دیکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں دیکھو 80 بکریاں ہیں دو مالکوں کی نا، تو پارٹنرشپ اعتبار سے ایک بکری لی جائے گی نا، لیکن وہ ایک بکری بھی تو ایک کے مال سے لی جائے گی نا، کیونکہ 40 بکریاں ایک کی، 40 دوسرے کی ہیں۔ تو اب جس کے مال میں سے ایک بکری لی جائے گی اس کی تو پوری بکری چلی گئی، تو پھر وہ آدھی دوسرے کو دے گا، وہ اس کو اس اعتبار سے دیکھتے ہیں۔ تو لیکن ہم اس اعتبار سے نہیں دیکھتے، ہمارے ہاں چونکہ وہ الگ مال میں سے لی جائے، وہ الگ مال میں سے، لیکن اگر وہاں نہیں مل رہی تو پھر اس طرح سے کریں گے۔ لیکن وہ کہتے ہیں یہاں تو شرکا میں سے کسی ایک کی مال سے ہی وہ مال زکوٰۃ جائے گا، تو لہٰذا جس کے مال میں سے جائے گا تو وہ گویا کہ پھر وہ دوسرے سے رجوع کرے گا، وہ اس کو اس اعتبار سے دیکھتے ہیں۔ ایکسکیوز اب می یہ سر، دونوں اب وہ بکری تو آدھی آدھی ہو نہیں سکتی، اب وہ اس کی قیمت لگوائیں گے، اس کو پھر ہاف آف کریں گے ایسے؟ بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے ہی۔ جی تو ٹھیک ہے، گویا کہ تھینک وہ یو۔ ان چیزوں کو نا وہ اپنی دلیل بناتے ہیں کہ دیکھو پارٹنرشپ کا اعتبار ہے، ورنہ تو یہ نہ کہتے کہ پھر شرکا ایک دوسرے پر رجوع کرے، لیکن ہم کہتے ہیں نہیں، پارٹنرشپ کا اعتبار نہیں ہے، دراصل کبھی کبھی پارٹنرشپ میں بھی ضرورت پیش آ جاتی ہے کہ ایک دوسرے سے مال لے لیا جائے، جیسے وہ بنت لبون اور بنت مخاض والی مثال ہے۔ جی اب آگے کر دیں۔ جی اب آگے فرمایا کہ ولا یؤخذ فی الصدقۃ حریمۃ ولا ذات عیب، کہ صدقے میں بوڑھا جانور نہیں لیا جائے گا، ولا ذات عیب، نائبدار جانور لیا جائے گا۔ تو گویا کہ ایسا نہیں کیا جائے گا کہ وہ مالک کہیں کہ بس چونکہ زکوٰۃ میں ہی دینا ہے تو یہ سب سے بیکار بکری دے دے، سب سے بیکار اونٹ دے دے، ایسا نہیں ہوگا، بلکہ اتنا تھوڑا سا تو دیا جائے گا نا کہ جو کم از کم وہاں تک چل سکے نا، کہ وہ تھوڑا سا کام کا جانور ہو۔ تو یہ جی آگے، اب اس کا طریقہ بتایا گیا امام زہری کی اس حدیث میں، فرمایا اذا جاء المصدق، جب وہ صدقہ لینے والا آ جائے، قسم الشاء ثلاثا، وہ بکریوں کو تین حصوں میں تقسیم، مثال بکری کی ہے لیکن ہر جانور مراد ہے، ہر مال مراد ہے۔ ثلث خیار، ایک تہائی جو سب سے عمدہ جانور ہے، وہ ثلث اوسات، اور ایک تہائی جو تھوڑے سے درمیانے ہیں، وہ ثلث شرار، اور ایک تہائی جو بہت ہی برے یعنی بالکل کمزور سے جانور ہے۔ وَأَخَذَ الْمُصَدِّقُ مِنَ الْوَسْطِ، اور مصدق جو درمیانہ جانور لے گا۔ ولم یذکر الزہری البقر، انہوں نے بقر کی گویا کہ اس حوالے سے ذکر نہیں کیا۔ وہ فی الباب عن ابی بکر الصدیق و بعض ابن حکیم عن ابی عن جدی و ابی ذر و انس رضی اللہ عنہ قال ابو عیسیٰ حدیث ابن عمر حدیث حسن والعمل على هذا الحديث عند عامة الفقهاء وقد روى يونس بن يزيد وغير واحد عن الزهري عن سالم من هذا الحديث ولم يرفع انما رفع سفیان بن حسن، یعنی انہوں نے ان کو مرفوع حدیث کے طور پر ذکر نہیں کیا، وہ جو پیچھے آیا تھا انہوں نے اس کو گویا کہ
زہری کے اس سالم کے اس طریقے سے اس کو نقل کیا ہے۔ اب دیکھیں یہاں ایک اور بات، شاید اس پر آگے پتہ نہیں باب آئے یا نہ آئے، پھر رہ جائے گا کہ یہ جو ہے نا اس زمانے میں جب نبی علیہ السلام کا زمانہ تھا، اور غالباً شیخین کا زمانہ بھی، اس میں یہ تھا کہ تمام اموال کی زکوٰۃ جو حکومت کو جاتی تھی، حکومت کی طرف سے سال کے آخر میں نمائندہ آتا تھا، تو وہ نمائندہ کیا کرتا تھا؟ وہ نمائندہ جو ہے نا باغات کا بھی چکر لگاتا تھا، جانوروں کا بھی چکر لگاتا تھا، کاروباریوں کا بھی چکر لگاتا تھا، سونے چاندی کا، پیسوں کا حساب لگاتا تھا، تو سب مال جو ہے نا وہ بیت المال میں جاتا تھا زکوٰۃ، پھر وہاں سے جو ہے نا وہ پھر اس کو تقسیم کرتے تھے۔ پھر جب حضرت عثمان کا غالباً زمانہ آیا تو پھر تھوڑی سی تقسیم کر لی گئی، کیونکہ اصل میں نا کچھ اموال ایسے ہوتے ہیں جو ہم دوسروں کو نہیں بتاتے۔ مثلاً ایک آدمی کے پاس کتنی نقدی ہے، تو عام طور پر یہ چیز ایسی ہوتی ہے جو بہت ہی سیکرٹ رکھی جاتی ہے، تو ظاہر ہے اب اگر یہ بتا دی جائے تو بسا اوقات اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، یا اور بہت سارے خطرات ہوتے ہیں۔ تو اب ہوتا یہی تھا، ظاہر ہے حکومت کے نمائندے تو پھر حکومت کے نمائندے ہیں نا، جب ان کو پتہ چلا کہ بھائی اس کے گھر میں اتنا سونا ہے، وہ سب کو پتہ ہوتا تھا کہ بھائی اس کے گھر میں اتنا مال ہے، اس کے گھر میں اتنا سونا ہے، تو بڑے مسائل ہو گئے۔ تو پھر انہوں نے ایک تقسیم کر دی، ایک کو کہا اموال ظاہرہ، ایک کو کہا اموال باطنہ۔ تو اب جو اموال ظاہرہ ہوتے تھے ان کی زکوٰۃ حکومت لیتے تھی، جیسے باغ کسی سے کیا چھپانا ہے، سب کو پتہ ہے، جانور کسی سے کیا چھپا سکتے ہیں، وہ سب کو پتہ ہے، فصلیں۔ لیکن اموال باطنہ کی زکوٰۃ جو ہے نا وہ پھر مالک خود دیتا تھا، اس کی تفتیش حکومت نہیں کرتی تھی، جیسے نقدی ہو گئی، سونا چاندی ہو گیا، پیسے ہو گئے، تو یہ چیز پھر گویا کہ حکومت نہیں لیتی تھی، پھر اس کو گویا کہ وہ اموال باطنہ میں اس کو شامل کر لیا گیا۔ تو اس طرح سے تقسیم پھر یہ بعد میں پھر آئی گئی، ورنہ پہلے یہ تقسیم نہیں تھی، مصدق ہی سارا مال لینے جاتا تھا۔ جی آگے۔ جی پڑھو۔ بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في زكاة البقر بسند متصل منا إلى الإمام الحافظ عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا محمد بن عبيد المحاربي وأبو سعيد الأشج قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن خسيف عن أبي عبيدة عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في 30 من البقر تبي أو تبية وفي كل 40 مسنة وفي الباب عن معاذ بن جبل قال ابو عيسى هكذا روى عبد السلام بن حرب عن خسيف وعبد السلام ثقة حافظ وروى شريك هذا الحديث عن خسيف عن ابي عبيدة عن ابيه عن عبد الله وابو عبيدة بن عبد الله لم يسمع من ابيه وبيقول حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن ابي وائل عن مسروق عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال بعثني النبي صلى الله عليه وسلم الى اليمن فامرني ان اخذ من كل 30 بقرة تبيا او تبية ومن كل 40 مسنة ومن كل حالم دينارا او ادله مغفرة قال ابو عيسى هذا حديث حسن وروى بعضهم هذا الحديث عن سفيان عن الأعمش عن ابي وائل عن مسروق ان النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذ الى اليمن فامره ان ياخذ وهذا الصح ويقول حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سألت أبا عبيدة هل تذكر من عبد الله شيئا قال لا شاباش ماشاء اللہ۔ جی تو یہ باب ہے، باب ما جاء فی زکوٰۃ البقر، گائے کے نصاب کے حوالے سے۔ تو حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام فی ثلاثین من البقر طبی او طبیہ، 30 گایوں میں ایک طبی یا طبیہ ہے، یعنی طبی وہی جو بنت مخاض ہم نے اونٹ میں پڑھا تھا، تو یہاں طبی ہے، یعنی جس کا 1 سال ہو چکا ہو، تو 1 سالہ مذکر یا مونس۔ اور اس کے بعد فرمایا وہ فی کل 40 مسنہ، اور ہر 40 میں ایک مسنہ ہوگا جس کے 2 سال ہو چکے ہوں، وہ فی الباب عن معاذ ابن جبل۔ تو گا کہ گایوں کا نصاب بڑا آسان ہے، 30 میں طبی، 40 میں مسنہ۔ اب اس کے بعد صرف 50 کا عدد ایسا آتا ہے جس میں نہ اس کے بعد 60 تک آپ پہلے دیکھیں۔ اب 60 میں 2 30 ہے نا، تو 2 طبیعہ ہوں گے۔ اب اس کے بعد ہر 10 میں نا نصاب جو ہے نا کبھی 40 کا بنے گا، کبھی 30 کا بنے گا۔ مثلا 70 میں ایک 30 اور ایک 40 ہے، تو ایک مسنہ اور ایک طبیعہ۔ 80 میں دو دو 40 ہیں تو 2 مسنہ۔ 90 میں 3 ہیں تو تین 30 ہے تو 3 طبیعہ۔
100 میں جو ہے نا وہ دو 30 ہے اور ایک 40 ہے، اس طرح سے ہر 10 پہ بدلے گا۔ صرف یہ 40 سے لے کر 60 تک کیا ہے؟ تو 40 سے لے کر 60 تک صاحبان فرماتے ہیں کچھ نہیں ہے، لیکن امام صاحب اس کو تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ 50 پہ چینج کر دیں یا ہر ایک پر چینج کر دیں، اسی کا 40واں وہ گویا کہ لازم کرتے ہیں۔ مختلف اقوال ہے امام صاحب کے، لیکن صاحبان کیا کچھ نہیں ہے، بس پھر ہر 60 کے بعد ہر 10 پر بدلے گا۔ تو یہ گویا کہ گایوں کا نصاب ہے، اور ظاہر ہے گائے میں پھر بینس بھی آ گئی، وہ بھی اس میں شامل ہے۔ قال ابو اسحاق كذا روى عبد السلام بن حرب عن خسيف وعبد السلام ثقة حافظ، وروى شريك هذا الحديث عن خسيف عن ابي عبيدة عن ابي بن عبد الله، وابو عبيدة بن عبد الله لم يسمع من ابي۔ یہ ابو عبیدہ جو ہے نا، یہ غالباً حضرت عبداللہ بن مسعود کے سب سے چھوٹے بیٹے ہیں، ان کی عمر کوئی 6 یا 7 سال تھی کہ وہ حضرت عبداللہ بن مسعود کی وفات ہو گئی، تو اس لیے وہ آگے مسروق کہتے ہیں معاذ بن آگے ان کے بارے میں آئے گا کہ انہوں نے نا گویا کہ ان کو اپنے والد سے کچھ بھی یاد نہیں ہے، ظاہر ہے 6 7 سال کی عمر میں انسان کو کیا یاد ہوتا ہے۔ تو جہاں پھر ابو عبیدہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں نا، تو پھر وہ روایت منقطع ہوتی ہے، کیونکہ درمیان میں کوئی نہ کوئی واسطہ ہے۔ لیکن وہ ابو عبیدہ والی حدیث اس لیے محدثین معتبر سمجھتے تھے کہ ابو عبیدہ عبداللہ بن مسعود کے بیٹے تھے، تو انہوں نے ان کے بڑے بڑے شاگردوں سے علم لیا، مسروق، حضرت علقمہ، حضرت اسود، ان سب سے علم لیا، تو اس لیے وہ بسا اوقات پھر واسطہ ہی ذکر نہیں کرتے تھے، ڈائریکٹ اپنے والد کا نام لیتے تھے، تو گویا کہ حدیث منقطع ہونے کے باوجود بھی یہ حدیث جو ہے نا یہ صحیح سمجھی جاتی تھی۔ تو آگے حضرت معاذ بن جبل ہے، وہ فرماتے بعثنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا یمن کی طرف، اور پھر آگے فرمایا فامرنی کہ پھر نبی علیہ السلام نے مجھے حکم دیا ان آخذ کہ میں لے لوں من کل ثلاثین بقرہ، ہر 30 گایوں میں ایک تبی یا ایک تبیہ، یعنی نیچے لکھا هو الذی طعن فی الثانیہ، یعنی جس کا 1 سال مکمل ہو چکا ہو، دوسرے سال میں داخل ہو چکا ہو، ومن کل 40 مسنہ، اور ہر 40 میں ایک مسن، ومن کل حالم دینارا، اور ہر بالغ سے 1 دینار، وہی جزیہ والی بات ہے، او عدل معافر، یا اس کے برابر کپڑے، معافر یمن کے کپڑے ہوتے تھے۔ قال ابو عيسى هذا حديث حسن، وروى بعضهم هذا الحديث عن سفيان عن الأعمش عن ابي وائل عن مسروق ان النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا الى اليمن فامروا ان ياخذ، وهذا عصا۔ اب آگے وہ ابو عبیدہ کے حوالے سے بتا رہے کہ عمر بن مرہ کہتے کہ میں نے ابو عبیدہ سے پوچھا هل تذكر من عبد الله شيئا، کیا آپ کو اپنے والد حضرت عبداللہ سے کچھ یاد ہے؟ قال لا، انہوں نے کہا نہیں مجھے ان سے کچھ بھی یاد نہیں ہے، یعنی گویا کہ انہوں نے ان سے حدیثیں وغیرہ نہیں لی۔ جی آگے۔ ایکسکیوز می سر، ابھی جو جی آپ کہہ رہے تھے کہ 40 سے 60 کے درمیان جو گئے ہیں اس پہ کچھ بھی نہیں، سر اس پہ کچھ بھی کیوں نہیں ہوگا؟ وہ 30 پہ نہیں پورا ہو جاتا نصاب؟ 30 پہ سے تو ایک دے دیں گے نا۔ جی 30 پہ نصاب پورا ہو گیا نا، اب 40 پہ مسن آ گیا نا، اب 50 پہ کیا آئے گا؟ کیونکہ نصاب تو مسن سے طبیعہ کی طرف جائے گا یا طبیعہ سے مسن کی طرف جائے گا، یعنی ہر 30 پہ ایک، ہر 30 پہ یا 40 پہ دیں گے۔ اب 50 میں تو ایک ہی 40 ہے نا، اور 30 بھی ایک ہی ہے، تو اس لیے کچھ نہیں ہوگا۔ 60 میں پھر دو 30 بن جاتے ہیں نا، تو اس لیے پھر دو طبیعہ بن جاتے ہیں۔ یہ اچھا صرف اس یہی کا ایک عدد ایسا ہے جس میں 30 بھی ہے کہ 40 بھی ہے کہ ورژن نہیں بن رہے، اس کے 60 کے بعد پھر جب بھی 10 بڑھے گا تو 30 سے 40 کی طرف، 40 سے 30 کی طرف نصاب جو ہے نا وہ تبدیل ہوتا رہے گا۔ تو اس بندے پہ زکوٰۃ ہی نہیں ہوگی؟ نہیں زکوٰۃ تو ہوگی، وہ 40 ایک مسنہ تو دے گا نا، یعنی وہ تو دے گا، یہ اضافی کا کچھ نہیں ہے، یہ مطلب ہے۔ جی ٹھیک ہوگا۔ جی اس کو نا یہ ایک بڑا ایک اصولی مسئلہ ہے زکوٰۃ کا، اس کو نا وقص کہتے ہیں، یعنی جو درمیان میں ہم کہتے ہیں نا یہاں سے یہاں تک کچھ نہیں، اس کا مطلب ہے کہ اضافی کچھ نہیں، یعنی مثلا 40 پہ مسنہ آ گیا نا، اب کسی آدمی کے پاس 45 بکریاں 45 گائے، تو اس کو بھی ایک مسنہ دینا پڑے گا، ایک آدمی کے پاس 50 ہے اس کو بھی ایک مسنہ دینا پڑے گا، تو اس کا مطلب ہے کہ 41 کے بعد کچھ نہیں ہے۔ اب یہاں ایک اور اصولی مسئلہ فقہ میں یہ چلا ہے کہ اب ایک آدمی کے پاس 45 ہے، اب 45 پہ ایک مسنہ تو ہے، اب یہ جو 45 پہ مسنہ آ رہا ہے یہ پورے 45 پہ یا 40 پہ؟ تو کچھ فقہا یہ کہتے ہیں کہ یہ پورے 45 پہ ہے، یعنی 41 سے لے کر 45 تک پر تو کچھ ہے نہیں، جب وہ ہوگا یا نہیں ہوگا فرق نہیں پڑے گا، لیکن جب وہ ہوگا تو وہ زکوٰۃ میں کاؤنٹ ہوگا، جب وہ زکوٰۃ میں کاؤنٹ ہوگا تو اس کا نتیجہ پھر کیا نکلے گا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ اگر 2 3 گائے ہلاک ہو گئی درمیان میں سے، تو کیا اس کے زکوٰۃ میں سے حصہ کم ہوگا یا نہیں ہوگا؟ تو وہ پھر اس کو اس حساب سے دیکھتے کہ آپ اس کے 45 حصے بنائیں گے، اس جانور کے 5 حصے پھر آپ سکپ کرو گے یا 3 حصے سکپ کرو گے،
تو اس کو کہتے ہیں وقت پر زکوٰۃ آتا ہے یا نہیں آتا، تو اس کو وہ اس حساب سے دیکھتے ہیں۔ تو اس پر تو متفق ہے کہ کچھ نہیں ہے، لیکن جب ہیں اور پھر ہلاک ہو گئے تو پھر تھوڑا سا حکم بدل جاتا ہے، تو یہ بھی ایک اصولی مسئلہ جو ہے نا وہ چلتا رہتا ہے۔ جی پڑھے۔ بسم الله الرحمن الرحيم باب ما جاء في قراءة أخذ الخيار المال في صدقة. وبيقول حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع قال حدثنا زكريا بن إسحاق المكي قال حدثنا يحيى بن عبد الله بن السيفي عن أبي معبد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن وقال له إنك تأتي قوما أهل كتاب فادعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في اليوم والليلة فإنهم أطاعوا لذلك فعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتقي دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. وفي الباب عن السنابحي رضي الله تعالى عنه قال أبو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن صحيح. وأبو معبد مولى ابن عباس رضي الله تعالى عنهما اسمه نافذ. آباش دیکھو، یہ باب اس بارے میں ہے کہ باب ما جاء فی کرایتی اخذ خیار المال، کہ مکرو ہے، ناپسندیدہ ہے کہ عمدہ مال لیا جائے صدقے میں، سب سے عمدہ مال نہیں لے سکتے۔ تو حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے بعث معاذ، حضرت معاذ کو یمن کی طرف بھیجا، فقال لو، تو ان سے فرمایا انک تاتی قوم اہل کتاب، آپ اہل کتاب کے لوگوں کے پاس جا رہے، فدعو الی شہادت اللہ الہ الا اللہ، تو انہیں گواہی دے، ان کو دعوت دے کہ وہ اللہ، اس بات کی گواہی دے دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور ایک ہے محمد صلی اللہ کے رسول ہے۔ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَلِكَ، اگر وہ اس بات کو مان لے، یعنی وہ کلمہ طیبہ قبول کر لے، فَعَالِمُهُمْ، تو اب انہیں بتا دے، ان اللہ افترض علیہم 5 صلوات، کہ اللہ نے ان پر 5 نمازیں فرض کی ہیں، فی الیوم واللیلہ، رات اور دن میں۔ اور فرمایا فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَلِكَ، اگر وہ یہ بات بھی مان لے، فَعَالِمُهُمْ، پھر بتا دے، ان اللہ افترض علیہم صدقۃ اموالہم، کہ اللہ نے ان پر، ان کے مالوں میں زکوٰۃ فرض کی ہے، تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ وَتُرَدُّ عَلَىٰ فُقَرَائِهِمْ، بڑا اہم جملہ ہے کہ وہ مال ان کے مالداروں سے لیا جائے گا اور ان کے فقراء کو واپس کیا جائے گا۔ ان کے مالداروں سے لے کر ان کے فقراء سے کیا مراد ہے؟ اس میں 2 تشریح۔ ایک تشریح کہ ان کے مالداروں سے مراد ہے کہ جس شہر کے مالدار ہے، مثلا یمن ہے، یمن کے مالداروں سے لیا جائے گا اور یمن کے فقراء کو دیا جائے گا۔ تو اس جملے سے پھر فقہا نے یہ مسئلہ نکالا ہے کہ بلا ضرورت شدیدہ کہ زکوٰۃ کو دوسرے شہر کی طرف منتقل کرنا مکروہ ہے۔ زکوٰۃ اپنے شہر کے فقراء کو دیا جائے گا، الا یہ کہ دوسرے شہر میں اس کے بہت قریبی رشتہ دار رہتے ہوں، یا وہ دوسرے شہر والے اس شہر والوں سے ذرا زیادہ وہ ایسی آفت میں ہو یا ایسی غربت میں ہو، پھر تو منتقل کر سکتے ہیں، ورنہ زکوٰۃ اپنے اس ایریے میں دی جائے گی۔ ہر علاقے کے امیر اپنے علاقے کے غریبوں کو زکوٰۃ دیں گے۔ یہ بڑی دلچسپ، یعنی شریعت کے اس حکم میں نا ایک حکمت ہے اس حکم میں۔ سب سے بڑی حکمت یہ ہے کہ جب علاقے کے مالدار لوگ اپنے علاقے کے غریبوں کو مال دیں گے نا، تو اس کا ایک فائدہ یہ ہو جائے گا کہ اصل میں نا زکوٰۃ میں، زکوٰۃ کی جو بے شمار حکمت ہے زکوٰۃ کی نا، یعنی اگر اس میں بولنے لگ جائے تو اس کی حکمتیں ہی ختم نہیں ہوتی۔ یہ صرف معاشی نہیں اور بہت ساری حکمتیں، مثلا زکوٰۃ کا سب سے بڑی حکمت کیا ہے کہ جب مالدار غریب کو پیسے دیتے ہیں نا ہر سال، تو اس غریب کے دل میں اس مالدار کی ٹھیک ٹھاک رسپیکٹ بیٹھ جاتی ہے، اور اس کا چولہا اس کے پیسوں سے چلتا ہے نا، تو پھر کیا ہوتا ہے، وہ اس سے حسد نہیں کرتا، وہ جو ہے نا یعنی ایک یہ نہیں کرتا کہ وہ نا چوری ڈاکے بھی ختم ہو جاتے ہیں زکوٰۃ سے۔ وہ اس طرح سے کہ عموماً چوری ڈاکہ جو لوگ شروع کرتے ہیں بسا اوقات وہ اندر کی گھٹن سے بھی شروع کرتے ہیں کہ یار یہ جو ہے نا ایسے گاڑیوں میں پھر رہے ہیں، 10 10 گاڑیاں گھروں میں کھڑی ہیں، ہمارے گھر میں کچھ نہیں ہے، دیتے تو ہے نہیں، تو چلو چوری کر لو۔ کئی چوروں کو اگر آپ ان سے بات کریں تو وہ یہی دلیل دیں گے کہ یار کیا کریں، یہ اتنا ہماری نہیں زندگی، تو گویا کہ وہ ایک غریب آدمی کی نا گھٹن بھی تو ہوتی ہے نا، تو زکوٰۃ سے وہ گھٹن بھی ختم ہو جاتی ہے۔ تو جب یہاں کے مالدار یہاں کے غریبوں کو دیں گے نا،
تو پھر یہاں کے غریب جو ہے نا وہ ان کے رسپیکٹ بھی کریں گے، وہ تو ہے کہ وہ اس طرح سے جو ایک چوری ڈاکہ یا حسد، بہت ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ لیکن اگر وہ زکوٰۃ دے رہے ہیں لیکن دور دراز کے غریب کو، اب اس غریب کو کیا پتا کہ یہ زکوٰۃ دے رہا ہے، تو وہ تو اسی طرح سے اس کے ساتھ بیہیویئر رکھے گا یا اس کے بارے میں ایک تصور رکھے گا جیسے وہ زکوٰۃ سے پہلے رکھتا تھا۔ تو اس لیے شریعت کہتی ہے کہ جو ایک شہر ہے، اس شہر میں جو امیر اور غریب ہے ان کا ایک بہترین ریلیشن ہو، کہ امیر ان کو زکوٰۃ دے دے اور غریب جو ہے نا وہ ایک تعلق بلٹ ہو جائے گا۔ اور مجھے کبھی کبھی یہ ذہن میں آتا ہے کہ کوئی اس پر سروے کرے، کوئی آدمی کوئی اس پر سروے کرے، اس طرح سے سروے کرے کہ یار ایک شہر کو مثلا مثال بنا لے، مثلا فیصل آباد تو بہت بڑا شہر ہے، چلو ایک چھوٹا سا شہر یا ویسی، اس میں کیا کرے کہ جتنے امیر ہیں جن پر زکوٰۃ فرض ہے ان سب کی مثلا ایک سال میں جو زکوٰۃ ہے وہ نکالی جائے، اور پھر جتنے غریب ہیں پھر اس اعتراض سے اس کو ڈیوائڈ کر لیا جائے غریبوں پہ۔ تو میرا یہ اندازہ ہے، ظاہر ہے سروے تو کبھی ہوا نہیں ہوگا اس طرح سے، کہ اگر زکوٰۃ پورے کا پورا اسی شہر کے غریب، اسی شہر کے امیر، اسی شہر کے غریبوں کو دے دے تو کوئی غریب نہیں رہے گا، سب کا چولہا جلے گا۔ اللہ نے یہ سسٹم تقسیم ایسی بنائی ہوئی ہے، تو لیکن چونکہ زکوٰۃ میں امیر لوگ ڈنڈی مارتے ہیں، دیتے نہیں، کبھی ادھر ادھر بیچ دیتے، کبھی پورا دیتے نہیں، جس کی وجہ سے غریبوں کو مکمل ملتا نہیں، ورنہ غریب غریب رہیں گے نہیں۔ یعنی غریب سے مراد یہ نہیں کہ ان کے گھر میں پھر گاڑیاں آ جائیں گی، وہ جو جس کو کہتے ہیں نا غربت سے نیچے والا حصہ، وہ پھر نہیں رہے گا، کم از کم ان کا راشن چلتا رہے گا، ایک سیٹ اپ جو ہے نا وہ چلتا رہے گا، اگر اس کو اسلام کے اس پورے صحیح طرح روح کے ساتھ اس کو تقسیم کر لیا جائے۔ تو یہ گویا کہ اللہ نے تقسیم ہی ایسی کی ہے، اس لیے فرمایا کہ ان کے فقراء سے لے کر ان کے مالداروں کو، ان کے مالداروں سے لے کر ان کے فقراء۔ ایک اور تشریح کی گئی، وہ یہ کہ یہاں ان کے اغنیا سے مراد یمن کے اغنیا نہیں، مسلمانوں کے اغنیا، یعنی مسلمانوں کے مالداروں سے چونکہ زکوٰۃ لی جاتی ہے تو مسلمانوں کے فقراء کو دی جائے گی۔ تو اس سے ایک دوسرا مسئلہ نکلے گا کہ زکوٰۃ جو ہے وہ کافروں کو نہیں دی جا سکتی۔ تو اصول بھی یہی ہے کہ زکوٰۃ اور جو واجبات مالی ہے، جو مالی واجبات ہے جیسے صدقہ فطر ہو گیا یا نظر کے پیسے ہو گئے، تو وہ غیر مسلموں کو نہیں دے سکتے، ہاں غیر مسلموں کو نفل صدقات دے سکتے، تو نفل صدقات دے سکتے ہیں، لیکن زکوٰۃ وغیرہ جو ہے نا وہ صرف کس کو دیں گے؟ وہ صرف مسلمان فقراء کو جو ہے نا وہ دیں گے۔ جی آگے۔ جیسے سر لوگ مانگ رہے ہوتے ہیں، تو اب ہمیں تو نہیں پتا وہ مسلم ہیں کہ نان مسلم ہیں، ہم انہیں دیتے رہتے ہیں، تو نہیں اکثر زکوٰۃ تو ظاہر ہے یعنی اگر اسلامی ملک میں پھر تو پتہ چل جاتا ہے نا، لیکن بہرحال اگر تھوڑا سا شک ہو تو پتہ لگانا چاہیے، کیونکہ زکوٰۃ غیر مسلم سے ادا نہیں ہوتی۔ نہیں، زکوٰۃ کی میں بات نہیں کر رہی، یہ جو ویسے فقیر آتے ہیں بیگرز۔ ہاں نہیں، وہ تو صدقات نافلہ دے سکتے ہیں، نفل صدقات دے سکتے ہیں، اس میں حرج نہیں، بلکہ دینا چاہیے، ظاہر ہے ان کا بھی حق ہے، وہ بھی انسان ہے، بلکہ وہ اس طرح سے اور اسلام کے قریب ہو جائیں گے، تو نفل صدقات ان کو گویا کہ دیا جا سکتا ہے۔ تو اب آگے کیا فرمایا؟ فرمایا فَإِنْهُمْ آتَاؤُوا لِذَٰلِكَ، اگر وہ اس بارے میں آپ کی بات مان لے، فَإِيَّاكَ وَكَرَائِمَ أَمْوَالِهِمْ، تو ان کے عمدہ مالوں سے بچنا، عمدہ مال زکوٰۃ میں نہیں لینا۔ فرمایا وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ، فرمایا مظلوم کی بد دعا سے بچو، فَإِنَّهَا لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حجاب، کہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی آڑ، کوئی پردہ نہیں ہوتا، ڈائریکٹ اللہ کے پاس پہنچتی۔ وہ فی الباب یعنی سنابی، قال ابو عیسیٰ حدیث ابن عباس حدیث حسن صحیح، و ابو معبد مولا ابن عباس اسمہ نافذ۔ جی آگے۔ الله الرحمن الرحيم باب ما جاء في الصدقة الزهري والصبر والقبول. وبيقول حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن عمرو بن يحيى البازلي عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس فيما دون خمسة زود صدقة وليس فيها دون خمس أو أواكن صدقة وليس فيما دون خمسة أو سك صدقة. وفي الباب عن أبي هريرة وابن عمر وجابر وعبد الله بن عمر رضي الله عنهم. ويقول حدثنا محمود بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان وشعبة ومالك بن أنس عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث عبد العزيز عن عمرو بن يحيى قال شاباش حديث ماشاء اللہ۔ أبي سعيد حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه أنه هو الأمل ولا هذا عند أهل العلم أن ليس فيما دون خمسة أو سكن صدقة والوسك ستون صاعا
فخمسة أوسق ثلاثمائة ساع وساع النبي صلى الله عليه وسلم خمس أرطال وثلث وساع أهل الكوفة ثمانية أرطال وليس فيما دون خمس أواكن صدقة والبقية أربعون درهما وخمس أواكن مئة درهم وليس فيما دون خمس زود، يعني ليس فيما دون خمس من الإبل صدقة. فإذا بلغت 25 من الإبل ففيها ابنة مخاض، وفيما دون 25 من الإبل في كل خمس من الإبل شاة. शाबाश माशाल्लाह। ये बाबे बाबू माजा फी सदक़ति ज़रई, खेती के ज़कात के बारे में, वसमर फलों के, वल हुबूब, हुबूब से मुराद है गल्लजात, गंदम और जौ वगैरह ये। तो हज़रत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, लैस फी मादून खमसति ज़ौदिन सदका, पाँच ऊँटों से कम में सदका नहीं। वलैस फी मादून खमसति अवाकिन सदका, पाँच ओकिया से कम में सदका नहीं। ओकिया एक चांदी का पैमाना होता था जो 40 दिरहम के बराबर होता था। तो पाँच ओकिया से कम में नहीं, यानी 200 दिरहम से कम में ज़कात नहीं है चांदी की, जैसे पीछे आया था। और फिर फरमाया वलैस फी मादून खमसति, यानी फरमाया वलैसा फी मादून खमसति औसुकिन सदका, पांच वसक से कम में सदका नहीं है। वो फिलबाब या नबी हुरैरा अपने उमर व जाबिर व अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ल। देखो वसक जो है ना एक पैमाना होता था। वसक में तकरीबन 60 सा आते थे, 60 सा का एक पैमाना। तो गोया कि 300 सा से कम में सदका नहीं है, यानी उशर नहीं है। इसको हम देखते हैं जी आगे। तो सर एक साल में कितना था? एक सा जो है ना वो तकरीबन 2.5 किलो के आसपास होता है, या 2.75 किलो के आसपास एक सा जो है ना वो। ठीक है, तो इस तरह से वो कितने बन जाते हैं, काफी ज्यादा बन जाते हैं ना। वो तकरीबन 500-600 किलोग्राम बन जाते हैं। हाँ, सा जो है ना हमारे यहाँ 3 किलो 261 ग्राम का है। 3 किलो 261 ग्राम। तो अब 3 किलो 261 ग्राम है, तो अब 300 में ज़रब दे दें। वो 300 9 ज़रबे बढ़ जाएगा। जी 978 के आसपास। अगर इसको मन पे तकसीम करें तो कह के 24 साढ़े 24 मन से कम में हुआ नहीं है। 24.5 मन जो पैदावार है, ये एम एस सलासा किया, उनके यहाँ थोड़ी सी सा की मिकदार कम है, तो कह के वो उसके आसपास ही बनेगी। तो लेकिन हमारे यहाँ इसकी अलग तशरीह, इसको हम करते हैं जी। लेकिन सर वो जो कुरान की आयत है कि जो कुछ भी जमीन से निकलता है उसमें से अल्लाह की राह में दो, हाँ तो बिल्कुल वो वही है जी। जी। तो ये इसको हम निसाब में करते हैं, मैं बताता हूँ। तो हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला के दूसरी भी उन्होंने यही सनद के साथ, यानी एक और सनद के साथ इसी हदीस को दोबारा क्या कर दिया, बयान कर दिया। अब आगे काल अबू ईसा हदीस अबी सईद हदीस हसन सहीह वक़द रुविया मिन गैरि वजहिन अन्हु। अब इमाम तिरमिजी मज़ाहिब बता रहे कि वल अमल वाला हाज़ा इंद अहलिल इल्म, अहले इल्म क्या इसी पर अमल है कि 5 वसक से कम में सदका नहीं है। और वसक जो है ये 60 सा का है, और 5 वसक जो है ये 300 सा बन जाते हैं। और नबी अलैहि सलाम का सा जो है वो 5 अरताल और उसका एक सुलुस था। और आले कूफा का सा 8 रितल था। तो जो है ना वलई सफ़ी मादून खमसती अवाकिन सदका, तो 5 ओक़े से कम में भी सदका नहीं। और वोक़िया जो है वो 40 दिरहम है। व खमसतो अवाकिन मियाता दिरहमिन, तो 5 ओक़िया ये 200 दिरहम हो गए। वलई सफ़ी मादून खम्स ज़ौदिन, यानी 5 ऊँटों से कम में, यानी लई सफ़ी मादून खम्सतिन मिनल इबिल सदका, फ़इज़ा बलगत खम्स व इशरीन मिनल इबल, जब वो 25 ऊँटों को पहुंच जाए तो उसमें बिनते मखाज है। वफ़ीमा दून खम्सति व इशरीन मिनल इबल, और 25 ऊँटों से कम में फ़ी कुल्लि खम्स मिनल इबल शातुन, हर ऊँट में गोया कि एक बकरी है। अब देखो यहाँ उशर का बता रहे हैं शरीयत में ज़कात का लफ्ज़ जब बोला जाए तो इससे मुराद सोना चांदी माली तिजारत या जानवरों की ज़कात होती है। और जब उशर का लफ्ज़ बोला जाए तो इससे मुराद है जो खेती है, जो ज़राअत है, उसकी ज़कात। तो उसको उशर इसलिए कहते हैं कि वो 10वां हिस्सा है दरअसल। ज़कात तो 40वां हिस्सा है जिसको हम 2.5% कहते हैं, लेकिन ये 10वां हिस्सा है, ये ज़रा ज़्यादा है। तो गोया कि उशर उसमें लिया जाता है। अब उसमें यह है कि क्या उशर में निसाब मुकर्रर है या नहीं। तो एम सलासा के यहाँ निसाब मुकर्रर है, 5 वसक है जो यहाँ आया है। तो गोया कि 60 सा के बकदर
कोई भी चीज़ निकलेगी, बादाम होगा या गंदम होगी या इसी तरह कोई और चीज़ है, अंगूर है, तो वो 5 वसक के उसको पहुंचेगी तो उसमें ज़कात है। अगर 5 वसक को नहीं पहुंचे तो फिर उसमें उशर है ही नहीं। ये अइमा सलासा किया। लेकिन अहनाफ के यहाँ उशर में निसाब नहीं है। वही जो इन्होंने आयत पढ़ी कि वही माँ अखरजना लकुम मिनल अर्थ, के कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया कि जो भी अल्लाह ने तुम्हारे लिए ज़मीन में से निकाला तो उसमें से दे दिया करो। तो लिहाजा उसमें थोड़ा हो या ज़्यादा हो तो गया कि सब जो है ना इंसान पर क्या आएगी, उसका उशर आएगा। हाँ, उसमें फिर यह है कि अगर तो उसको मुफ्त पानी से सैराब किया गया हो, जो आम बारिश का पानी है, वैसी बड़े नहरों का पानी जिसमें कोई टैक्स वगैरह नहीं देना पड़ता, तो फिर तो उसका उशर 10वां हिस्सा देना पड़ेगा पैदावार का। यानी 100 मन में से कितने हो गए, 10 मन हो गए ना, यानी हर 10 मन में से 1 मन। और अगर उसको उस पर कुछ पैसे लगे हैं, जैसे यानी उस पर उन्होंने खर्चा किया हो, तो उस पानी पर उसको पानी पिलाने उसको जो सैराब करने वाले पानी उस पर खर्चा आया हो, तो फिर वो 20वां हिस्सा देगा। यानी फिर हर 10 मन में आधा मन, यानी फिर 20 मन में 1 मन देना होगा, 10 मन में 1 मन नहीं। तो उस हिसाब से फिर जितने भी मन हो जाए, 5 मन हो जाए तो उसी हिसाब से उसका 10वां या 20वां। तो गए कि इस तरह से तो एक तकसीम है। तो निसाब है या नहीं, तो हमारे यहाँ निसाब नहीं है, लेकिन उनके यहाँ निसाब है। बाकी ये 5 वसक से कम में सदका नहीं है, यहाँ तो आया है। इसकी मुख्तलिफ तोजीहात है, कुछ तोजीहात हम आगे भी पढ़ेंगे। लेकिन एक तोजी बाज़ हज़रात ने ये की है कि दरअसल उस ये माल तिजारत उस ज़माने में ये था कि जो 200 दिरहम चूंकि चांदी का निसाब है ना, और उस ज़माने में ये होता था कि जो 5 वसक की जो मिकदार होती थी वो भी 200 दिरहम के बराबर होती थी। तो इसलिए वो दरअसल ये बताना चाहते हैं कि 200 दिरहम में ज़कात नहीं है। यानी वो 5 वसक भी दरअसल वो चांदी का उसका निसाब बताया जा रहा है। तो एक गोया कि ये उसकी एक तोजी की जाती है, लेकिन उसकी मुख्तलिफ और भी तोजीहात है, तो उसको गोया कि हम करते हैं। ये समझ में आ गया या नहीं आया? और सर जी, यहाँ पे एक छोटा सा सवाल है। जी बिल्कुल करें। इसमें चूंकि ज़कात और उशर का हिसाब निसाब चल रहा है, तो हमारे यहाँ यानी मुस्ताजरी ली जाती है, यानी ठेके पर जमीन दे दी जाती है। अब ठेका यानी मिलता है गंदम पे, और गंदम आती है अप्रैल मई में, जबकि ज़कात का निसाब हम बनाते हैं रमजान शरीफ में। तो अब ठेका चूंकि गंदम की शक्ल में तो नहीं मिलता हमें, तो वो पैसों की शक्ल में मिलता है। मिसाल के तौर पर 50,000 एकड़ है, या लाख रुपए एकड़ है, या 1.5 लाख रुपए एकड़ है, तो वो उस हिसाब से वो पैसों की शक्ल में ठेका मिलता है। तो अब क्या उस जो वो ठेका मिलता है उसका उशर उस वक्त निकाला जाए, या कि वो माल ज़कात में शामिल करके कैश की शक्ल में रमजान शरीफ तक जो चीज़ हमारे पास हो उसमें से निकाला जाए? तो ये थोड़ा सा वजाहत फरमा दे। देखो मैं इसको अपना यहाँ सवाल थोड़ा, सवाल मेरा सवाल क्लियर हो गया सर जी? नहीं मैं अभी इसी इसी क्लियरेंस से मतलब आपसे पूछ रहा हूँ, सवाल के क्लियर जी होने से मतलब आपसे पूछ रहा हूँ कि देखो जी सर यहाँ दो सूरतें हैं। एक सूरत ये कि आपने जो आवाज आ रही है, जी सर जी, आ रही एक सूरत ये है कि आपने जो जमीन है वो इजारे पे दे दी है। है। जी इजारे पे दे दी है। जी आपको जी मसलन साल में 1 एकड़ पर मसलन 50,000 आपको रेंट मिलता है। तो जी वो तो सर जी। पैसों पर है, वो तो रेंट वाला हिसाब हो गया। एक ये कि ये आप वाला सवाल किस सूरत से मुतल्लिक है? ये इसी सूरत से सर जी, मुतल्लिक है। सर जी देखें, हमारे यहाँ इसको यानी आप उसको मुस्ताजरी कह लें, ठेका कह लें, यानी वो साल का एक ठेका मुतय्यन हो जाता है। एक एकड़ का, एक साल का वो ठेका 1 लाख रुपए में देगा, 1 एकड़ का। तो 10 एकड़ है तो 10 लाख रुपए देगा। नहीं, 10 लाख रुपए वो अच्छा। देगा। अब एक जी मिनट, देगा। जिस बंदे को जी आपने जमीन दी है, अगर वो उसको जी, खाली छोड़े तब भी वो आपको 10 लाख देगा ना। ये तो उसकी सवाब है ना कि वो उसको हाँ छोड़े या उसको बोए। बिल्कुल। यहाँ यहाँ आप उशर में नहीं आते। यानी जो लोग जमीन दे रहे हैं ना वो उशर में नहीं आते। उनके पास तो नकद आ रहा है ना, तो वो तो जी नकद की नकद है। जक़ात देंगे। तो जिस टाइम वो जक़ात का हिसाब लगाएंगे, अगर उस जमीन के आए हुए पैसों में से कुछ उनके पास है तो उस जक़ात में जी काउंट करेंगे, नहीं है बिल्कुल तो सही। नहीं करेंगे।
تو وہ جی تو جزاک وہ اس مالک پہ آئے گا، یہ اس بندے پہ اشر آئے گا جس نے فصل لیا، کیونکہ اس کا تعلق فصل کے ساتھ ہے۔ اب سمجھ میں صحیح آ ہو گیا؟ گیا، بالکل صحیح ہو گیا سر، جزاک جی اللہ خیر۔ ایکسکیوز می سر، یہاں جی واہ میں نا لوگوں کے گھروں میں نا فروٹس والے کافی درخت ہیں، میرے گھر میں بھی الحمدللہ دوسرا سال ہے، لکاٹ پہ نا لکاٹ کا درخت ہے، اس پہ لکاٹ لگتے ہیں، تو وہ پھر ماشاء ویسے پھل اتارتے ہیں تو لوگوں کو گفٹ دے دیتے ہیں کہ گلی محلے میں بانٹ دیتے ہیں، تو وہ تو ویسے گفٹ ہے نا، وہ صدقہ تو نہیں ہے۔ ہمیں تو کبھی نہیں آیا گفٹ۔ اللہ۔ یہ صحیح ہے، گفٹ یہ نہیں آئے تو اس لیے یہ لوگ مانیں گے ہی نہیں کہ ان کے ہے یا نہیں۔ انہیں میں واٹس ایپ کروں گی۔ چلے جی، تو اس میں دیکھیے اب ظاہر ہے وہ استاد گفٹ جی تو اور ہم بات ہے، لیکن اشر تو آج دینا ہی ہوگا نا ہم اس کا۔ با کینٹ کے قریب ہے استاد جی، ہمیں تو مل سکتے ہیں۔ نہیں تو اس میں بھی آئے گا، اس پر بھی آئے گا۔ نہیں وہ ہم بیچتے نہیں ہیں، ویسے ہی اتارے تو پچھلے سال بھی میں نے اپنے گلی محلے میں دیے، لوگ بڑے خوش ہوئے کہ اتنے مزے کے لکاٹ ہم نے پہلے کبھی نہیں کھائے۔ ایک منٹ، میں اس کو ذرا نا، اس میں تھوڑی سی تفصیل ہے، میں اس کو آپ کو یہ نا یہ کنفرم کرا دوں۔ کیونکہ ہم بیچتے نہیں ہیں نا، تو وہ تو ویسے ہی دے دیتے ہیں لوگوں کو۔ ہاں اس میں نہیں ہے، جو گھر میں جو آدمی ویسے اگاتا ہے نا، تو اس میں نہیں ہے۔ اصل میں نا وہ گھر جو ہے نا، وہ جو یہ عشر وغیرہ اس میں آتا ہے، جو ایک کھیتی کی زمین ہو نا، یعنی جو ایک کھیتی زراعت کے لیے ایک الگ زمین تیار کی ہو، اور اس میں ہوتا ہے۔ لیکن وہ جو گھر ہوتا ہے تو وہ تو گھر کو، چونکہ وہ اصل میں اس کو یوں کہا جاتا ہے کہ اس کے تابع ہے، زمین کے تابع ہے، تو لہٰذا وہ گھر میں جو ہوگا پھر اس میں نہیں آئے گا، گھر میں جو درخت ہوتے ہیں وہ اس میں نہیں آئے گا۔ جی ٹھیک۔ اب سمجھ میں آ گیا، تو لہٰذا آپ گفٹ دے سکتے ہیں، وہ شراب کی ذمہ نہیں۔ جی ٹھیک۔ استاد جی، جی یہ یہاں پہ ابھی جیسے میں نے سوال کیا کہ ہم زکوٰۃ کا حساب لگاتے ہیں رمضان شریف میں، تو اس کے ضمن میں نے کہنا تھا کہ یہ ہمارے یہاں بہت بڑی غلطی ہے نا کہ ہم زکوٰۃ کا حساب لگا رہے تھے رمضان شریف میں، جبکہ زکوٰۃ کا تو ہمیں حساب تب لگانا چاہیے کہ جس دن بھی، وہ پورا سال کو کوئی بھی دن ہو سکتا ہے، جس دن بھی ہم صاحب نصاب بنے، تو وہ چاہے شوال ہو یا ذی الحج ہو یا محرم ہو، اور اگلے سال گزر گیا اور تب تک ہم صاحب نصاب ہیں، تو اسی دن اسی وقت ہمارے پر زکوٰۃ جو ہے وہ فرض ہو گئی ہے۔ وہ ٹھیک ہے، لیکن اس میں بھی کوئی ایسے حرج نہیں ہے۔ ظاہر ہے وہ اگر اس کے مثلا رمضان میں ابھی اس کا سال پورا نہیں ہوا، ایک دو مہینے رہتے ہیں، تو رمضان میں دے دے بھی کوئی بات نہیں، کیونکہ سال پورا ہونے سے پہلے بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ اور اگر اس کا ایک دو مہینے ابو ہو گئے تو بھی کوئی بات نہیں، ظاہر ہے زکوٰۃ کا اس نے حساب لگا لیا، تو ایک دو مہینے آگے پیچھے سے بھی فرق نہیں پڑتا، وہ صاحب نصاب ہو گیا، تو وہ ہے کہ زکوٰۃ وقت سے پہلے بھی دی جا سکتی ہے، وقت کے بعد اگرچہ لیٹ کرنا ٹھیک نہیں ہے، لیکن اگر لیٹ کر دیا تو بھی تو کوئی حرج نہیں ہے۔ بس وہ اس لیے ایک ترتیب بن گئی سب کی، وہ رمضان میں ہی دیتے، تو اس طرح سے وہ سال جو ہے نا، ایک دو سالوں کے بعد وہ دوبارہ بیلنس ہو جاتا ہے۔ لیکن جیسے اگر کسی کے پاس جو ہے وہ مال ہے اور وہ مال وہ تجارت کے اندر اس طرح سے خرچ کر رہا ہے، تو وہ تو پھر ہو سکتا ہے نا کہ سال کے درمیان میں وہ اس کو گھاٹا ہو، نقصان ہو، اور وہ صاحب نصاب رہی ہی نہ، وقت ہاں سے تو پھر پہلے اگر، اگر دے رہا ہے تو۔ ہاں ٹھیک ہے، نہیں وہ اس میں یہی ہے، وہ اصل میں اس کو یوں کہا جاتا ہے کہ اس پر جب ایک آدمی صاحب نصاب ہو جاتا ہے نا، تو دراصل اس پر زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے، وجوب ادا اس پر سال گزرنے کے بعد ہوتا ہے۔ تو اسی لیے فقہا یہاں تک کہتے ہیں کہ کئی سالوں کی زکوٰۃ بھی پہلے نکال سکتے ہیں، ایک آدمی 4 سالوں کی 3 سالوں کی پہلے ہی زکوٰۃ دے دے، تو وہ گویا کہ کوئی خاص بڑا فرق نہیں پڑتا اس مسئلے میں نا۔ اگرچہ بہتر تو یہی ہے کہ وہ ٹائم ٹو ٹائم نکالا جائے، تاکہ اس میں کچھ باریکیاں ہیں وہ پھر مسائل ہو جاتے ہیں۔ اصل میں اس میں باریکی اصل میں یہ ہو جاتی ہے کہ جس دن زکوٰۃ کا سال پورا ہو رہا ہے نا، تو اس دن کی حساب بڑی معتبر ہوتی ہے، اس دن کا حساب معتبر ہوتا ہے، تو اس میں کچھ اونچ نیچ بھی ہو سکتی ہے، تو ہو سکتا ہے زکوٰۃ سے کم مال چلا جائے، زیادہ مال چلا جائے، تو اس لیے احتیاط تو اسی میں۔ لیکن بہرحال اگر رمضان میں بھی وہ سارا حساب کر کے دے دیتا ہے، تو شریعت اس کو پھر سمجھ لیتی ہے کہ بس آپ کا زکوٰۃ نکالنے کا دن اب یہی ہے، تو پھر اگلے رمضان میں تو پھر اس کا وہ سال پھر یہی سے شروع ہو جاتا ہے نا، یعنی جس دن اس نے زکوٰۃ دے دی، تو اب اس کا اگلا سال یہی سے شروع ہو گیا، تو اس لیے وہ پھر اس طرح سے بیلنس ہو جاتا ہے۔ سمجھ گئے بات؟ ایکسکیوز می سر، علماء یہ کہتے ہیں نا کہ صرف رمضان میں ہی زکوٰۃ نہ دے بلکہ پورا سال دیتے رہیں، تاکہ جو غریب لوگ ہیں ان کی ضروریات پوری ہوتی رہیں۔
کہ آپ تھوڑے تھوڑے کر کے دیتے رہیں پھر آخر میں حساب کر لیں؟ بالکل نہیں، آخر میں حساب نہیں کر لیں، حساب پہلے کرنا ہے۔ وہ جو زکوٰۃ کا مال ہے وہ تھوڑا تھوڑا کر کے دیں گے، حساب تو پہلے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ ہے کہ ٹھیک ہے، یہ طریقہ بھی ٹھیک ہے کہ تھوڑا تھوڑا کر کے دیا کریں، یا اکٹھے دے دے، حرج نہیں ہے۔ بہرحال الفقہاء اس میں یہ کہتے ہیں کہ کسی آدمی کو بہت زیادہ اکٹھے نہیں دینا چاہیے کہ وہ خود ہی امیر ہو جائے، تھوڑا سا ڈیوائڈ کر لینا چاہیے تاکہ سب کا تھوڑا تھوڑا جو ہے نا حساب چلتا رہے۔ تو یہ جو اشر نکالتے ہوئے فصل پہ خرچہ ہوا ہے، جیسے بھی یہ بات آصف بھائی کر رہے تھے، جو زمین کا ٹھیکہ دیا، تو وہ پیسے نکال کے کریں گے یا فصل کے اوپر چاہے خرچہ کچھ بھی ہوا ہو پوری فصل کا اشر دینا ہوگا؟ اصل میں نا یہ کافی کمپلیکس کا، یہ کافی پیچیدہ سا ہے، آج کل کے مفتیان کے لیے بھی کافی پیچیدہ ہے۔ اب میں نے اس زمانے میں کس زمانے میں اس پہ تفصیل پڑھی تھی، لیکن مجھے جو تھوڑا بہت اب یاد ہے، لیکن اس کو کنفرم کریں گے کہ اصل میں نا اس کو نا خرچوں کو وہ کئی حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ ایک خرچے وہ ہوتے ہیں جو براہ راست فصل پہ آ جائے، ٹھیک ہے؟ جیسے زمین میں ہل چلاتے ہوئے یا زمین میں کھاد ڈالتے ہوئے، ایک خرچے وہ ہے، ظاہر ہے زمین کا خرچہ بھی تو براہ راست فصل والا خرچہ ہے نا۔ تو کچھ خرچے ایسے ہوتے ہیں، پھر کچھ خرچے ایسے ہوتے ہیں جو اس کے پکنے کے بعد آتے ہیں، جیسے اس کی کٹائی کا خرچہ یا یہ۔ پھر کچھ خرچے ایسے ہوتے ہیں جو اس کے بعد اس کو منڈی تک پہنچانے کے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح سے نا خرچوں کی کچھ اقسام ہیں۔ تو نہ ایسا ہے کہ سارے خرچے نکالے جائیں گے، نہ ایسا ہے کہ کوئی بھی خرچہ نہیں نکالا جاتا۔ ترتیب اس میں یوں رکھی جاتی ہے کہ ایک تو پکنے سے پہلے اور پکنے کے بعد کے خرچوں کا تھوڑا سا فرق رکھا جاتا ہے۔ میں ایک اصولی بات بتا رہا ہوں، لیکن تفصیلات وہ ہے کہ اسی حساب سے پھر آپ دیکھیں۔ اور ایک تفصیل یہ رکھی جاتی ہے کہ جو براہ راست فصل پہ خرچہ ہو اس کی نوعیت الگ ہوتی ہے، اور جو براہ راست فصل پہ خرچہ نہ ہو، مثلا ایک آدمی زمین پہ جاتا ہے روز، اب موٹر سائیکل اور گاڑی کا خرچہ بھی تو لگے گا نا، تو کیا یہ بھی اس میں شامل کرے؟ تو کہ وہ پھر جو براہ راست فصل پہ نہیں ہوتا وہ پھر نہیں شامل کیا جاتا۔ تو اس طرح سے کچھ تقسیمات ہیں۔ پھر پکنے کے بعد کے جو خرچے ہیں وہ پھر الگ ہیں، پھر منڈی تک لے کے جانے کے، تو ہر خرچہ نہیں نکالا جاتا۔ یہ اس کی کچھ ڈیٹیل ہے اس طرح سے اصولی انداز جی ٹھیک ہے ایکسکیوز می، میں۔ جی زمینوں پہ افرادی قوت بھی آتی ہے جو ملازمین رکھے ہوتے ہیں، تو ان کی تنخواہیں بھی تو اسی مد میں پھر جاری ہوتی ہیں کہ بھئی یہ زمینوں پہ ہی کام کر رہے ہیں۔ بالکل، تو اس لیے وہ اس میں مسائل ہوتے ہیں، یہ نا اس پہ باقاعدہ یہ زراعت اور عشر کے حوالے سے یہ ہے اسلامک فقہ اکیڈمی جو ہے نا، مولانا مجاہد الاسلام قاسمی صاحب، تو انہوں نے باقاعدہ اس پہ ہے، عشر کے حوالے سے ایک دو کتابیں بھی ہیں، میں آپ لوگوں کو گروپ میں مجھے مل گئی، اللہ کرے میں آپ کو بھیجتا ہوں۔ تو انہوں نے باقاعدہ اس پہ سیمینار کرا ہے۔ یہ کافی کمپلیکس مسائل ہے عشر کے نا، بہت سارے مسائل اس میں آ جاتے ہیں، اس لیے۔ سر آپ کی آواز نہیں آ رہی۔ یہ آواز ہاں جی، آپ بات جی یار، جی، تو میں یہ پانچ وسق کی ایک دوسری توجہ بتا رہا تھا۔ وہ توجہ یہ بتا رہا تھا کہ جیسے ابھی آپ نے پڑھا کہ یہ سارا مال تو حکومت لے کے جائے گا نا عشر، اب جو باغ کا مالک ہے وہ اپنے رشتہ داروں کو یا محلے کے غریبوں کو کیسے دے گا؟ تو یہ پانچ وسق دراصل یہ ہے، مطلب یہ کہ پانچ وسق والا جو مال ہے وہ پھر اس کو اختیار ہوگا کہ وہ اس میں سے اس کی عشر وہ خود نکالے۔ پانچ وسق سے زیادہ کا جو مال ہوگا وہ حکومت لے گا۔ ایک توجہ ہم آناف اس حدیث کی یہ کرتے ہیں۔ اب سمجھ میں آ گئی توجہ؟ پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ احناف یہ کہہ رہے ہیں کہ 5 وسق میں سے کچھ نکالا ہی نہیں جائے گا اور اس کے بعد چھٹے سے پھر سٹارٹ ہوگا، یا وہ چھٹے کا نہیں اشر نہیں ہوگا؟ نہیں نہیں، پانچ وسق والا جو پانچ وسق کا تو جو مال ہے نا وہ جی حکومت نہیں لے گا، ٹھیک۔ وہ وہ اپنے طور پر نکالے گا۔ پانچ وسق سے زیادہ کا جو مال ہوگا وہ پھر حکومت لے گا، یہ مطلب ہے۔ جی ٹھیک ہے۔ یہ اچھی توجہ ہے، کوئی اتنی بری ہاں توجہ جی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ جی بالکل۔ چلے جی، اتنا کافی آج۔
کوئی کسی کا کوئی سوال ہے تو وہ کر سکتا ہے. نہیں ہے کوئی سوال؟ شکریہ استاد جزاک اللہ. چلو جی ٹھیک ہے. تو کل یہ آج بھی آپ لوگ تھوڑا سا دیر سے آئے تو کل پھر 9 بجے شروع کریں دوسری کلاس. جی وہ استاد جی بتا رہے 9 تھے. بجے بہتر ہے کہ 8:30 بجے تو جماعت یار ہوتی 9 ہے، بجے ٹھیک ہے. تو 8:30 آتے اچھا ہو 9 آتے گیا. بجے پھر انشاءاللہ شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ حاضری بھی ذرا مینٹین رکھو، جو لوگ نہیں آ رہے تو تھوڑا سا ان کے بارے میں بھی معلومات کر لو، اور جو آ رہے وہ آتے جائیں. جی ٹھیک ہے. بہتر استاد جی. انشاءاللہ استاد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ اللہ.